بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدخطه القائلون ولا يحسين ولا أهلاتون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته والصلاة والسلام على الرسول المصدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين وعاني أبا القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ثم لتسألن يومئذ عن النعيم صلوات اللهم صل على محمد. حاضرین مجلس کے محرومین، بانیان مجلس کے محرومین، خاص طور پر جناب ڈاکٹر عباس صاحب کے والد اور ان کے اور جو کزنس ہیں ان کے وابستگان محرومین، رحم اللہ من قرا الفاتحہ. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد واياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خدا اللہ الصمد لم یلد ولم یولد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خدا اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. سورہ مبارکہ التکاثر کی آٹھویں آیت. اللہ اپنے اس کلام میں عظمت مولانی کا ایک باب روشن کر رہا ہے. اللہ نے یہ طے کر رکھا ہے کہ جہاں رفعتیں ہوں گی، جہاں عظمتیں ہوں گی، جہاں بلندیاں ہوں گی، جہاں فضیلتیں ہوں گی، وہاں صدارت علی کی ہے. تمام تر کمالات کا مجموعہ یہ گھر ہے. مجھے اللہ کا جتنا شکر کرنا چاہیے، جتنا شکر کروں اتنا کم ہے کہ اس نے ہمیں جس دروازے پر بٹھایا ہے اس سے اچھا دروازہ نہیں ہے. دنیا کہاں بیٹھی ہے مجھے اس سے غرض نہیں ہے، مگر میں جہاں بیٹھا ہوں وہاں سے جنت کا رستہ بنا. رسانے پر تھا، ایک ٹی وی چینل پہ ہم بیٹھے تھے تو ایک دیوبندی عالم دین ہمارے ساتھ تھے. اکثر اتفاق رہتا ہے تو بات آئی مولا علی کی عظمت کی، اہل بیت کے فضائل کی، اہل بیت کی فضیلتوں کی. تو کہنے لگے مولانا سارے سال آپ مجلس میں پڑھتے ہیں، مجھے کچھ کہنے دیجئے. تو میں نے کہا جی میں تو چاہتا ہوں آپ میرے وقت کو بھی آپ ہی استعمال. تو انہوں نے بڑا اچھا جملہ کہا، کہنے لگے خبردار اہل بیت کے ساتھ کسی کو مقایسہ نہ کرنا، اہل بیت کے برابر میں کسی کو لا کے نہ بٹھانا، اس لیے کہ اہل بیت کے فرد فرد کے پاس جنت کی اونرشپ ہے. میں ان کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا تو میں نے کہا جی ایک جملہ میں اسی جملے پر کہہ دیتا ہوں کہ دنیا کے معتبر ترین لوگ، مشہور ترین لوگ، بڑے بڑے نام اپنی جنت کا یقین نہیں رکھتے، اہل بیت ہماری جنت کی ضمانت دیتا ہے.
یہ اللہ کا ہم پہ خاص انعام ہے. ہمارا اسکول ٹھیک ہے صاحب, ہمارا اسکول ٹھیک ہے. اگر اسکول میں پڑھائی اچھی نہ ہو تو اسکول سے نکلتے نہیں ہیں, ٹیچر تبدیل کرتے ہیں. اگر آپ مجھ سے متفق نہ ہو, اگر آپ مجھ سے مطمئن نہ ہو, تو آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ مجھے تبدیل کر دیں جی. مگر اسکول بند نہیں ہوگا. سن 61 ہجری میں امام حسین نے عالمی اوپن یونیورسٹی کی بنیاد رکھی تھی. اس کا یہ ایک کیمپس ہے. اور جب یونیورسٹی ہوتی ہے نا تو اس میں فیکلٹیز ہوتی ہیں, اس میں شعبے ہوتے ہیں. لہذا ہمارے یہاں بھی شعبے ہیں. ان ذاکروں سے مجھے پیار کرنا ہے, انہیں علماء کا احترام کرنا ہے. یہ اہل بیت کی گلشن کی بلبلیں ہیں. جب یہ کوکنے لگتی ہیں, اردو میں کوکنا کہہ رہا ہوں, جب یہ کوکنے لگتی ہے نا, جب کوئل کوکتی ہے نا, تو گلشن میں پرندوں میں اضافہ ہونے لگتا ہے. لہذا ان کا بڑا مقام ہے, ان کی بڑی خدمات ہیں. میں اس موضوع پر بات کروں گا تو مجھے اس گھنٹہ چاہیے کہ اس مکتب میں کس کی کتنی قربانیاں ہیں. مگر یہ ایسے ہی ہم تک نہیں پہنچا ہے. آج بڑے آرام سے آپ مائک پر مجلس کر رہے ہیں. اپنے آبا و اجداد کو مجھے یاد کرنا ہوگا کہ جنہوں نے اپنا خون دے کر مجلس کی, امام حسین کی زیارت کے لیے ہاتھ کٹوائے, پیر کٹوائے, کیسے کیسے عزاداری ہوئی ہے. یہ اتنا سچ کے جو آج ہمارے پاس آیا ہے, یہ پہلے دن کا کام نہیں ہے, اس کی پوری ہسٹری ہے, اس کا پورا کام ہے. لہذا مجھے احترام کرنا ہوگا اور سب کا احترام کرنا ہوگا, پیار سے بات کرنی ہوگی. اپنے علاوہ دوسرے کو بھی ماننا پڑے گا جی. بعض لوگ ہوتے ہیں نا جو کہتے ہیں کہ جی ایک صاحب بقول ایک صاحب کے کہ لوگوں, بعض لوگ ہوتے ہیں انہیں دو چیزیں سب سے زیادہ نظر آتی ہیں, ایک اپنی عقل, ایک دوسرے کا پیسہ. ان کے پاس پیسہ بہت ہے, مجھ سے زیادہ سمجھدار کوئی نہیں ہے. تو مجھے اپنی اصلاح کرنی چاہیے نا, مجھے سب کا احترام کرنا چاہیے. جو بھی محب زہرا, جو بھی محب زہرا ہے, میں تو اتنا وسیع ہو کر سوچنے والا آدمی ہوں کہ یہ تفریق بھی اہل بیت ہمیں کرنے نہیں دیتے کہ وہ سنی ہے اور شیعہ ہے. بارہا یہ جملہ کہہ چکا ہوں چھوٹا سا ذاکر ہوں, کہ شیعہ امام حسین کی عزاداری کے مالک نہیں ہے. شیعہ امام حسین کی عزاداری کے مالک نہیں ہے, نوکر ہیں, اور نوکروں کو اپنی اوقات میں رہنا چاہیے, مالک کے مہمانوں کا خیال کرنا چاہیے. درے حسین پہ ملتے ہیں ہر مزاج کے لوگ, یہ دوستی کا وسیلہ ہے, دشمنی کا نہیں. ہمیں ایک دوسرے کو قریب کرنا ہوگا. یہاں مجلس میں سننی بھی آ سکتا ہے بھائی جی. میں سندھ میں رہتا ہوں, میرا شہر کراچی ہے, اور اگرچہ رہائشی شہر کراچی ہے, ورنہ تو میں پاکستانی ہوں. پورے پاکستان میں پوری نماز پڑھ رہا ہوں, تو میرا پورا وطن میرا ہے کثیر السفر ہونے کی وجہ سے. تو یہ لیکن سندھ کا جو خطہ ہے نا, وہاں ایک عجیب کچھ خوبیاں عجیب سی ہیں. سندھ کا جو ہندو ہے نا, وہ بھی عالی مدد بولتا ہے. میں ابھی 26 مارچ کو اسی مہینے کی, آج کیا ہے شاید 31 ہو گئی, ابھی 5 دن پہلے میں نے سانگھڑ میں ایک مجلس پڑھی جس کا بانی ہندو تھا جی. سارا اہتمام اس کی طرف سے تھا, ایک ہندو تھا. یہ کس نے کہہ دیا کہ ہماری ہے کربلا؟ شاعر دو مصروں میں کہتا ہے, یہ کس نے کہہ دیا کہ ہماری ہے کربلا؟ حق بات تم کہو تو تمہاری ہے. ایسا گلدستہ اہل بیت نے ہمیں سجا کر دیا ہے. کبھی غور کیا کہ حضرت وہب قلبی مسیحی خاندان سے تھے, حضرت زہیر قین عثمانی عقیدے کے رکھنے والے تھے, جس کو آج کے زمانے میں آپ سنی کہتے ہیں نا, اس وقت میں کہتے تھے عثمانی العقیدہ. عثمانی العقیدہ یعنی مولا علی کو چوتھا خلیفہ ماننے والا جی. عثمانی زہیر قین کتنا بڑا شہید ہے کربلا کا,
یہ امام نے سجایا ہے نا تاکہ صرف شیعہ ہی مجھے نہیں پکارے، لہذا آج سنی بھی امام کو پکار رہا ہے، آج عیسائی بھی. یسوع حسین کا ماتم ہوتا ہے مسیحیوں کے یہاں. پچھلے سال لندن کے امریکہ کے چرچوں میں باقاعدہ ماتم ہوا ہے، عاشور کے دن مسیحیوں نے ماتم کیا ہے. یسوع حسین زندہ باد، یسوع حسین زندہ باد. جی تو یہ تو حسن ہے نا، امام حسین کسی کی ملکیت نہیں ہے. جو بھی سالم دماغ ہوتا چلا جائے گا وہ حسینی ہوتا چلا جائے گا. بھائی میں بچوں سے جوانوں سے کہہ رہا ہوں، سائنس کو ترقی کرنے دو، علم کو پھیلنے دو، جتنی سائنس ترقی کرے گی اتنا حسین کا قرب بڑھے گا، اتنا اہل بیت کے دروازے پہ مجمع لگے گا. جی سب سے بڑی نعمت اللہ کی ہمارے پاس کیا ہے؟ کل قیامت میں اللہ سوال کرے گا، روکو انہیں، وقفوہم انہم مسئولون، روکو انہیں، ان سے سوال ہونا ہے. قیامت میں روکا جائے گا اہل محشر کو، سوال کیا جائے گا، کون سا سوال، کیا سوال؟ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، ان سے پوچھو سب سے بڑی نعمت کے بارے میں. اگر آپ آمادہ ہیں تو تھوڑا سا بات آگے بڑھے، پوچھو ان سے سب سے بڑی نعمت کے بارے میں، وہ کون سی نعمت ہے جو اللہ نے ہمیں دی ہے اور پھر اللہ سوال کر رہا ہے. بہت بڑا نام ہے ہمارے سنی بھائیوں کا، جناب امام اعظم ابو حنیفہ. جی ان سے کسی نے پوچھا، 70 سال کی عمر تھی، ان سے کسی نے پوچھا آپ کی عمر کتنی ہے، کہنے لگے 2 سال کا. تو وہ پوچھنے والے نے کہا کہ آپ کی عمر تو ہمیں نظر آ رہی ہے کہ آپ بزرگ ہیں، آپ فرما رہے میں 2 سال کا ہوں. کہنے لگے 2 سال جو جعفر صادق کی خدمت میں، وہ اگر میری زندگی سے نکال دو تو میری زندگی میں کچھ نہیں رہتا. لولا السنتان لہلک النومان، لولا السنتان لہلک النومان، اگر 2 سال نہ ہوتے تو نومان ہلاک ہو گیا ہوتا. میرے پاس 2 سالوں کا ہی سرمایہ ہے. کسی نے پوچھا حضور اس آیت کی تفسیر کیا ہے؟ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، اس کے بعد قیامت کے دن پوچھا جائے گا نعیم کے بارے میں. تو انہوں نے تفسیر کی کہ اللہ پوچھے گا کہ میں نے تمہیں روٹی دی، میں نے تمہیں پانی دیا، میں نے تمہیں سالم ہوا دی، میں نے تمہیں نعمتیں عطا کی. میرے معصوم امام تک خبر پہنچی، حضرت نے فرمایا انہیں بلاؤ. جب ابو حنیفہ پہنچے، حضرت نے فرمایا ہم نے سنا ہے تم یہ تفسیر کرتے ہو اس آیت کی. کہنا ہے حضور یہ نعمتیں ہیں اللہ کی، اللہ ان نعمتوں کے بارے میں پوچھے گا. میرے معصوم امام نے فرمایا جو چیز کسی مخلوق کے لیے جائز نہ ہو وہ خالق کے لیے جائز ہے. تم کسی کو کھانا کھلانے کے بعد، 10 سال بعد کوئی تمہیں ملے جیسے تم نے 10 سال پہلے کھانا کھلایا تھا، تمہیں دیکھ کر پہچانے نہیں، تو تم اسے یاد دلاؤ کہ ہم وہی ہیں جس نے تمہیں روٹی کھلائی تھی، تو سارا مجمع، سارے سننے والے مذمت کریں گے کھانا کھلا کے یاد دلا رہا ہے. جی تم اگر کھانا کھلا کے کسی کو یاد دلاؤ تو تمہاری مذمت ہو، اللہ روٹی کھلا کے یاد دلائے گا؟ اللہ پانی پلا کر یاد دلائے گا؟ کہا مولا پھر کون سی نعمت ہے؟ فرمایا ہم اہل بیت کی محبت. پروردگار اہل بیت کی محبت. ہم فطری طور پر کمال طلب ہیں. یہ چھوٹا بچہ اور اس سے چھوٹا، جتنا چھوٹا ہوگا، یہ انہی جوتیوں میں پیر ڈالتا ہے جو جوتیاں آپ نے پہنی ہوئی تھیں، اسی کنگھے سے کنگھا کرتا ہے جس سے ابھی آپ کنگھا کر رہے تھے، وہی پہنی سے چاہیے ہوتا ہے جس سے آپ لکھ رہے تھے، اماں سے وہی چادر مانگتی ہے بچی نماز پڑھنے کے لیے جس سے اماں ابھی نماز پڑھ رہی تھی. یہ بچہ پکار کے کہتا ہے میں کسی کو بڑا مانتا ہوں. یہ بڑا ہونے کے بعد بھول جاتا ہے کہ بڑا بھی ماننا چاہیے کسی کو. اللہ کرے ہم ایسے ہی رہیں جیسے اللہ نے ہمیں بنایا تھا. جتنا ہم اللہ کی عطا سے قریب رہیں گے نا اتنا ہی سالم رہیں گے. جی توجہ ہے. یہ جتنا چھوٹا ہوتا ہے اگر کسی کا شیشہ توڑ کر آ جائے تو ہم کہتے ہیں چھوڑو رہنے دو معصوم ہے، کیونکہ اللہ کی عطا کے قریب ہے.
جیسے جیسے بڑا ہوتا چلا جاتا ہے اگر کسی کو نقصان پہنچا کر آئے اور اگر کوئی کہے 15 سال کے لڑکے کو معصوم ہے تو کہیں گے معصوم ہے یہ اتنا بڑا سارا معصوم ہے کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کی عطا سے قریب ہے اور اللہ کی عطا سے جو قریب ہوتا ہے وہ معصوم ہوتا ہے۔ یہ کمال عصمت زہرا ہے کہ حسنین جب چادر میں آ رہے ہیں تو عمروں میں بڑے ہیں۔ اللہ کہہ رہا ہے جیسا میں نے دیا تھا زہرا نے ایسا رکھا ہے، میں نے معصوم بنا کر بھیجا تھا۔ اب یہ عصمت وہ اور ہے، یہ عصمت اور ہے، اور عصمت کی بحث کچھ ابھی پچھلے دنوں بھی چلی۔ ہمارے بعض دوستوں نے بعض دوستوں کو فون کیا اور اس کے بعد پھر وہ ٹیلیفونک وہ آواز ریکارڈنگ پھیلنے لگی۔ تو میرے خیال سے یہ ٹیلیفونک گفتگو کا موضوع نہیں ہے، عصمت کا باب بہت روشن ہے۔ ہم اہل بیت کی عصمت کے قائل ہیں، اور معصوم دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک عصمت کبریٰ پر فائز، ایک عصمت صغریٰ پر فائز۔ عصمت کبریٰ پر 14 ہے، توجہ کرنا ہے اپنا، عصمت کبریٰ پہ 14 ہیں، عصمت صغریٰ پر 14 کے علاوہ ہیں جو دلیل عصمت کبریٰ ہے اہل بیت۔ جناب معصومہ قوم معصومہ ہے، مولا عباس معصوم ہے، جناب زینب معصومہ ہے، حضرت علی اکبر معصوم ہے، مگر یہ عصمت صغریٰ پر فائز ہے، اور جو 14 ہیں وہ عصمت کبریٰ پر فائز ہے۔ مسئلہ ہو گیا، صلوات پڑھیں ذرا محمد و آل محمد۔ توجہ آگے بات بڑھے، اللہ کی سب سے بڑی نعمت۔ ہم میں عرض کر رہا تھا کہ ہم فطری طور پہ کمال طلب ہیں، کمال جو ہیں۔ یہ ہمارا بچہ دقت میرے ساتھ رہے، یہ ہمارا بچہ چاہتا ہے کسی کو بڑا مانے، ہم بھی کمال کو تلاش کر رہے ہوتے ہیں۔ کسی کے نزدیک کمال علم ہے تو وہ اہل علم سے دوستی کرتا ہے، کسی کے نزدیک کمال شجاعت ہے تو وہ بہادروں سے دوستی کرتا ہے، کسی کے نزدیک کمال سخاوت ہے تو اہل دل سے اس کے تعلقات بہتر ہو جاتے ہیں، کسی کے نزدیک کمال عزت ہے تو صاحبان عزت سے دوستی کرتا ہے، کسی کے نزدیک کمال کرسی ہے تو صاحبان منصب سے دوستی کرتا ہے، کسی کے نزدیک کمال شہرت ہے تو مشاہیر سے تعلقات کو بہتر کرتا ہے۔ بھائی اللہ نہیں چاہتا تھا کہ لوگ در در کی ٹھوکریں کھائیں، ایک ہی گھر میں اللہ نے سارے کمالات رکھے۔ علم کا عالم یہ ہے کہ میں زمین کے رستوں سے زیادہ آسمان کے رستے جاؤں، شجاعت کا عالم یہ ہے، شجاعت کا عالم یہ ہے کہ کوئی دنیا میں پیدا نہیں ہوا جو علی کا مقابلہ کر سکے۔ جملہ سنیں میرے مولا علی کا، فرماتے ہیں لو اجتمع العرب علی قتالی، اگر سارا عرب مجھے مارنے کے لیے جمع ہو جائے لما ولے تو خوش دکھا کر نہیں جاؤں گا، میدان میں کھڑا رہوں گا، میں اکیلا علی کافی ہوں پوری دنیا کے لیے۔ یہ لب و لہجہ شجاعت کے باب میں۔ کسی نے پوچھا مولا علی سے، مولا آپ کو اپنا دشمن جب میدان میں آپ کے سامنے دشمن آتا ہے تو کیسا لگتا ہے؟ حضرت نے فرمایا مجھے اس پہ رحم آتا ہے۔ اللہ اکبر، بھائی سلوات پڑھیں مولا کے دار پر۔ جی جو لڑنے آتا ہے اس پہ علی کو رحم آتا ہے، بھاگنے والے پر کیا ہوگا؟ علی بھاگنے دیتے ہیں، اگر کوئی بھاگتا ہے نا تو علی بھاگنے دیتے ہیں، جانے دو اس کو، یہ مجھ سے بچ کے جا رہا ہے۔ فرمانے لگے مجھ سے گھبراتا ہے، کہاں پر آ ہوتا ہے، اسے میرے سامنے ٹک نہیں پاتا، تو مجھے اس پہ رحم آ رہا ہوتا ہے۔ جی جی، لہذا علی ٹکڑے ٹکڑے کر کے نہیں مارتے، علی کو 4-5 ضربتیں نہیں مارنی پڑتی، ایک یا اوپر سے نیچے یا دائیں سے بائیں، اور اتنی تیزی سے علی مارتے ہیں کہ ایک گرام کا فرق نہیں ہوتا۔ جی جی، میری مولا کی ضربتوں کی 4 صفات لکھی ہیں اہل علم نے، ان میں سے ایک یہ ہے کہ علی افقی ماریں یا عمودی ماریں۔ جی علی افقی ماریں یا عمودی ماریں، جب بھی مارتے ہیں تو برابر کا گرتا ہے، دونوں دھڑ برابر کے ہوتے ہیں، ایک گرام کا فرق بھی نہیں ہوتا۔ جنازہ پکار کے بولتا تھا مجھے علی نے مارا ہے، ایک تولے ماشے کا فرق نہیں ہوتا تھا۔ آپ کی ولائی سماعتوں کو دیکھ کر مجھے جملہ ہی یاد آ رہا ہے، علی بن ابی طالب جب تلوار چلاتے ہیں تو دھڑ ایسے برابر کر کے ہوتا ہے کہ عدل نظر آتا ہے۔ بھائی جس کی ضربت میں عدالت ہو اس کے مزاج میں کیا ہوگا،
کے ذوق میں کیا ہوگا؟ برابر توجہ ہے نا، یہ ہماری مجلسوں کا حسن ہے، یہ اس حسن کے ساتھ ہی تو مجلس چلتی ہے نا، تو یہ تو بارگاہ فقیروں کی بارگاہ ہے، یہاں یہاں امیر حسین ہیں، باقی مانگنے والے بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ جو بڑی گاڑیوں سے بھی اتر کر آئے انہیں ہمیشہ فقیر رکھے، بڑے بنگلے میں رہنے والا بھی فقیر ہو سکتا ہے، مجھے ویسے آج کل فقیر مل نہیں رہے، یہ مانگنے والے لوگ جو ہوتے ہیں نا یہ فقیر نہیں ہوتے، فقیر دینے والے کو کہتے ہیں، جو اعتماد دیتا ہو، جو یقین دیتا ہو، جو اپنے مولا پہ بھروسہ دیتا ہو، جی بد اعتماد شخص فقیر نہیں ہوتا۔ میں سہون جاتا ہوں شہباز کے قلندر کی درگاہ پہ اور حضرت کو سلام کرنے جاتا ہوں، وہاں کہیں کہیں مل جاتا ہے کوئی فقیر، میرا مضمون تبدیل نہ ہو جائے لیکن دل کر رہا ہے یہ بات کر دوں، میں ایک کافی میں بیٹھا ہوا تھا، یہ کافی بولتے ہیں وہاں جو خانقاہیں بنی ہوئی ہیں نا، وہ کافی بولتے ہیں اس کو، سے لال قلندر کی درگاہ کے جو فقیروں کی جو ہے وہ جو ٹھیے ہیں جو، جی ماشاء اللہ، وہاں وہ کافی میں کافی میں بیٹھا ہوا تھا ڈاکٹر صاحب، میں کافی میں بیٹھا ہوا تھا تو ایک گاڑی آ کے رکی، پتہ نہیں کیا آپ لوگ بولتے ہیں پراڈو لینڈ کروزر اس ٹائپ کی گاڑی، اور بہت سوٹ بوٹ میں ایک جوان اترا اس میں سے اور وہ پھر اندر کافی میں چلا گیا، اندر ایک اور حجرا تھا، واپس جو آیا تو مجھے لگا کہ یہ آدمی کہیں دیکھا دیکھا، یہ وہی تھا مگر اس کا حلیہ کیا ہوا ہوا تھا، اس نے پھٹے ہوئے کپڑے پہن لیے تھے اور کشکول ہاتھ میں لے لیا تھا، میں نے وہاں جو شاہ صاحب بیٹھے ہوئے تھے ان سے کہا کہ یہ کیا ماجرا ہے، کہنے لگے کہ یہ بہت بڑا زمیندار ہے، یہ اپنا نفس مارنے کے لیے آتا ہے، یہ وادی کوئی اور ہے، سلوات پڑھے گا محمد، توجہ کر لیا آپ کو بات ہے، ہم الحمدللہ کمال کمال والے گھرانے پر بیٹھے ہیں، میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ جواز نہیں ہے کسی اور دروازے پہ جانے کا، جی آپشن ہی نہیں ہے، تو کچھ 19-20 تو فرق ہو بھائی، دو ڈاکٹروں کو دکھانا تھا، ایک زیادہ ماہر ہے ایک تھوڑا سا کم ہے، اس کے پاس ٹائم کم ہے اس کے پاس ٹائم نسبتاً ہے، تو چلو اس کو دکھا دیتا ہوں، کوئی 19-20 تو فرق ہو، اہل بیت کے ساتھ کسی کا مقایسہ نہیں ہے، کوئی 19-20 کا فرق تو بہت دور کی بات ہے، کوئی فرق نہیں ہے، اچھا ہاں اگر اس پہ غور کریں تو حتیٰ ان خود ان شخصیتوں نے یہ دعویٰ ہی نہیں کیا کہ ہم علی کے برابر ہیں، اور جس نے بھی دعویٰ کیا ہے وہ قیامت تک لعنتی ہوا ہے، مثلاً یزید خوار ہو گیا ذلیل ہو گیا جس نے بھی علی کے ساتھ حسین کے ساتھ اس گھرانے کے ساتھ برابری کی بات کی ہے، ویسے دھیرے سے کہتا ہوں میں، بہت سارے پیروں کو مریدوں نے بنوا دیا، پیر صاحب کو پتہ ہی نہیں ہوتا میرے اندر کوئی کمال ہے، مرید کہتا ہے جی میرا پیر ایسا، وہ پیر صاحب کہتے ہیں یہ بول رہا ہے مجھے تو نہیں پتا، چڑھا دیا آسمان کے اوپر، پیر صاحب کا حال خراب ہے، جی صحابیات تشریف فرما تھی، امہات المومنین بیٹھی ہوئی تھی، اہل بیت کی بیبیاں بیٹھی ہوئی تھی، حضرت عائشہ بھی بیٹھی تھی، سیدہ زہرہ بھی بیٹھی تھی، ایک صحابیہ نے آواز دے کر کہا یا عائشہ آپ جنت میں نبی کی زوجہ ہوں گی، اور بی بی کو دیکھ کر کہا اے زہرہ آپ علی کی زوجہ ہوں گی، جوڑا کون سا بڑا ہوگا، بات گئی میری منتقل ہوئی، آپ نبی کی زوجہ ہوں گی، صحابیہ کہہ رہی ہے بی بی عائشہ کو آپ نبی کی زوجہ ہوں گی، اور جناب زہرہ سے کہہ رہی ہے کہ آپ علی کی زوجہ ہوں گی، جوڑا کون سا بڑا ہوگا، کون سا جوڑا معتبر ہوگا، کون سا جوڑا بڑا جوڑا ہوگا، حضرت عائشہ نے اس کا جواب دینا بھی پسند نہیں فرمایا، اور جناب زہرہ کو دیکھ کے فرمایا لیتنی کنت شارت راسک، کاش میں تمہارے سر کا یہ بال ہوتی، توجہ ہے، اب میں کیونکہ اردو میں مجلس پڑھ رہا ہوں تو اردو کی چاشنی لینا چاہ رہا ہوں، اردو کا ایک محاورہ ہے یہ بال برابر بھی نہیں ہے،
صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد. کسی نے دعویٰ نہیں کیا, کسی نے دعویٰ نہیں کیا, بڑے بڑے نامور لوگوں نے دعویٰ نہیں کیا کہ ہم اہل بیت کے برابر ہیں. مولا نے شدت سے مذمت فرمائی کہ جو اہل بیت کے ساتھ برابر میں کسی کو لا کے بٹھاتا ہے. میرے مولا علی فرمانے, لا یقاس بعلی محمد احد من هذه الامه, اس امت کے کسی ایک فرد کو بھی آل محمد کے برابر میں نہ لانا. ہمیں احترام سب کا کرنا چاہیے جس کا جو مقام ہے. گالی دینے والا شیعہ نہیں ہوتا, غیر مہذب شیعہ نہیں ہوتے جی. ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے اہل بیت کے دشمنوں کے نام گنوانے کی, اتنے زیادہ ہیں کہاں تک گنوائیں گے. توجہ ہے, ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے نام گنوانے کی, کیا ضرورت آ رہی ہے. ہم اہل بیت کے دشمنوں پہ تبرہ کرتے ہیں, لعنت کرتے ہیں, مگر اس کا طریقہ بڑا حسین ہے. ہم نام نہیں لیتے, نام لیں گے تو لعنت محدود ہو جائے گی. جس نے بھی اہل بیت کو اذیت پہنچائی ہم اس پہ اس سے تبرہ کرتے ہیں, اس سے لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں. یہ ایسا بہترین جملہ ہے, صلوات پڑھ لے ذرا محمد والے. غور فرما رہے ہیں آپ, ہمیں لعنت کرنے, نام لے کے لعنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ایک صاحب کہنے لگے, جی آپ کے یہاں تبرہ ہوتا ہے؟ میں نے کہا جی ہوتا ہے, ہمارے یہاں نماز کی طرح واجب ہے. ہمارے یہاں روزے کی طرح واجب ہے, مگر تبرہ کا مطلب گالی دینا نہیں ہے. ہمارا تبرہ ہوتا ہی ایسا ہے, ہم اہل بیت کے دشمنوں کو جانتے ہی نہیں ہیں. ہمارا اگنور کرنا ہی تبرہ ہے. توجہ کرو میرے مولا فرما رہے, خبردار کسی کو میرے برابر ملا کے نہیں بٹھانا. شام کے حاکم نے جب حضرت تھک تو نہیں رہے میری بات, شام کے حاکم نے جب میرے مولا علی کو خط لکھا نا تو کہنے لگا کہ میں بھی بڑے خاندان کا ہوں, آپ بھی بڑے خاندان کے ہیں, ہمیں لڑائی نہیں ہونی چاہیے, ہمیں جھگڑا نہیں ہونا چاہیے, حکومت میرے حوالے کر دیجیے. مانگنے والے لوگ تو ویسے دو قادریوں نے ہم پر بڑی مہربانی فرمائی ہے, ایک کراچی کے قادری نے اور ایک لاہور کے قادری نے. توجہ ہے, کراچی کے قادری نے, دقت میرے ساتھ ہے, کون سے میرے عزیز آئے ہیں؟ شاہ صاحب آئے ہیں جی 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 ماشاءاللہ. توجہ ہے, وہ کراچی کے جو قادری نے, توجہ میری طرف ہے, وہ کراچی کے قادری نے ہم پہ مہربانی یہ فرمائی کہ اس نے نعرہ لگایا بے گناہ بے خطا حضرت فلان. توجہ ہے, تو ہم پر انہوں نے مہربانی فرمائی. 10 کتابیں اب تک برادران اہل سنت ہی ان کے خلاف لکھ چکے ہیں. ایک کتاب آپ کے لاہور سے لکھی گئی ہے, ہمارے سنی عالم نے لکھی ہے, احادیث موضوعہ فی فضائل معاویہ, جعلی حدیثیں جو معاویہ کی شان میں پڑھی جاتی ہیں. بھائی کتاب کا نام تو بتاؤں گا نا, پھر آپ خریدیں گے کیسے؟ جعلی حدیثیں, سرکار نے کچھ فرمایا ہی نہیں. تو اور ایک آپ کے لاہور کے قادری صاحب نے گفتگو فرمائی, انہوں نے بھی مہربانی فرمائی, اور مہربانی یہ فرمائی کہ انہوں نے ایسا موضوع چھیڑ دیا. ہم نے 40 کتابوں کے حوالے دیے ہیں, اہل سنت کی 40 کتابوں میں وہ کچھ لکھا ہوا ہے جنہیں تم پڑھ کر شرمندہ ہو گئے. کیا لکھا ہوا ہے کتابوں کے اندر؟ کہنا جی جھوٹی روایتیں پڑھتے ہیں شیعہ حضرات, گھڑی بھی روایتیں پڑھتے ہیں, موضوعہ روایتیں پڑھتے ہیں, رلانے کے لیے مصائب پڑھتے ہیں, وابیلا مچاتے ہیں, ڈھونگ رچاتے ہیں. یہ الفاظ ہیں ڈاکٹر صاحب. تو الحمدللہ ہم نے انہیں جواب دیا ہے, اور وہ جواب کتاب کی شکل میں بھی چھاپ رہے ہیں. اور اتفاق سے میرے ساتھ میری گاڑی کے اندر بھی اس کا نسخہ موجود ہے, وہ پرنٹنگ کے لیے جاری ہے کتاب, اور ہم دیں گے علماء و ذاکرین کی خدمت میں کہ آپ یہ کتاب اپنے پاس رکھیں. آپ سے اگر کوئی پوچھے کہ بی بی کے اوپر یہ ظلم ہوا یا نہیں ہوا تو انہی کی کتاب لکھا دو. ویسے میں آپ کو بتاؤں,
جیسے جیسے ظہور کا وقت قریب ہوگا نا حقائق کھلیں گے. بھائی مجھے اس ملنگ سے بڑا پیار ہے جو کنٹھے کو لابے پہن کے ڈنڈا ہاتھ میں لے کے گلی کوچوں میں آواز لگاتا ہے آج نہیں کل سب علی علی کہیں گے. یہ ہونا ہے جی. مجھے اور آپ کو جلدی نہیں کرنی, خود اپنا طریقہ کار, ہدایت جو ہے نا وہ اپنا رستہ خود بناتی ہے, وہ بن رہا ہے اس طرف ماحول بن رہا ہے. مجھے اور آپ کو اپنا فریضہ ادا کرنا ہے. ایک سال بعد جواب دیا ہے ڈاکٹر طاہر القادری کو, یہ سوچ سوچ کے کہ کوئی اور جواب دے دے, کوئی اور جواب دے دے. جی میں تو سید ہوں, ہر فرد محب اہل بیت پر فرض بنتا تھا, ہم پہ چھری چلتی تھی جب وہ یہ جملہ ہم سنتے تھے کہ جھوٹ بولتے ہیں. ہمارے ہاں اولیاء الہی کی سطح کے علماء ہیں, اللہ کے ولی پائے جاتے ہیں, ہمارے ہاں جھوٹ نہیں بولتے. ہم سچ بتانے پر آئیں گے تو کوئی اور رستہ نہیں بچے گا سوائے اس کے کہ تمہیں حق ماننا پڑے گا. ہم اس بحث میں نہیں جانا چاہتے. یہ دل آزاری کی باتیں آپ نے شروع کی ہیں تو ہم پر ذمہ داری. میرا بچہ پریشان ہو رہا تھا, یہ جوان پوچھ رہا تھا کہ جی کیا یہ اگر ڈاکٹر صاحب کا اعتراض صحیح ہے تو جواب کیوں نہیں دیتے. جواب دینا چاہیے, جواب دیا ہم نے. آج نہیں کل یہ معاملات ٹھیک ہونے ہیں, اس دروازے پہ سب کو آنا ہے. میرے مولا فرمایا خط لکھ رہا ہے معاویہ کہ یہ میں بھی بڑے خاندان کا ہوں, آپ بھی بڑے خاندان کے ہیں, ہمیں لڑائی نہیں ہونی چاہیے. حضرت نے جواب دیا خبردار مجھے اپنے ساتھ برابر میں لا کے نہ بٹھانا. میرے مولا کی آواز آئی خبردار سبق تو قوم الاسلام ترا. علی کے اشعار سن لیجئے ذرا, تم میں سے کسی کا پتہ نہیں تھا میں اسلام کا خدمت گزار تھا. توجہ کر رہے ہیں میرے مولا فرمانے سبق تو قوم الاسلام ترا, تم میں سے کوئی نہیں تھا. آپ خفا تو نہیں ہیں مجھ سے شاہ صاحب؟ میرے بات پڑھیں گے انشاءاللہ, آپ تسلی رکھیے. جی توجہ ہے. اس نے ایک دفعہ کہا تھا کہ علی آؤ بیٹھ کے معاملہ طے کر لیتے ہیں, تو حضرت نے فرمایا نہ تم انصار میں سے ہو نہ تم مہاجرین میں سے ہو, اسلام کی خدمت تو انصار اور مہاجرین نے کی ہے. تو وہاں بیٹھے ہوئے ایک شخص نے کہا بھی علی یہ پھر کیا ہے؟ حضرت فرمایا یہ تو آزاد شدگان ہیں, بخشے ہوئے لوگ ہیں, ہم نے معاف کیا تھا, ہم نے معاف کیا تھا. اور یہی جملہ ہے جو جناب زینب نے دربار شام میں یزید سے کہا تھا انتم الطلقاء, تم آزاد شدگان کی اولاد ہو, نہ مہاجروں میں سے ہو نہ انصاروں میں سے. میرے مولا فرما رہے سبقتکم الی الاسلام ترا مقررا بالنبوۃ بطن امی, میں نے ماں کے شکم میں نبی کا کلمہ پڑھا ہے, میں دنیا میں آنے کے بعد کلمہ پڑھنے والا نہیں ہوں. اللہ اکبر. عزیزان گرامی آگے سنیں, میرے مولا فرماتے ہیں وجعفر الذی یدھا ویمتا یتیرو مع الملائکۃ ابن امی, اور وہ جعفر طیار جو صبح شام فرشتوں کے ساتھ جنت میں پروازیں کرتا ہے وہ میرا بھائی ہے. اللہ اکبر. پھر فرماتے ہیں وصفت احمد ولدایا منہا, عجیب جملہ ہے میرے مولا کا بھی, عجیب مصرع ہے, نبی کے دو بیٹوں کا باپ ہوں. غور کر رہے ہیں آپ, وصفت احمد ولدایا منہا, میں نبی کے دو بیٹوں کا باپ ہوں. فمن منکم سہمن کا سہمی, تم میں سے کون ہے جو میرے برابر آ کے بات کرے گا. اللہ اکبر. چوتھا شعر مولا علی کا سن لیجئے, میں اپنے مضمون کو آگے بڑھاؤں. میرے مولا نے عجیب دو مصرے کہے ہیں شام کے حاکم کو جواب دیتے ہوئے. دنیا کی بیگمات اپنے شوہروں پہ فخر کرتی ہیں نا, یہ وزیر اعظم کی زوجائیں, یہ خاتون اول ہیں, یہ گورنر کی زوجائیں, یہ آیت اللہ کی زوجائیں. دھیرے سے کہوں, اللہ کرے ایسا ہی ہو, بیگمات فخر کرتی ہوں. ہم نے ایک صاحب کو دعا دی یا اللہ یہ جوڑا جنت میں بھی قائم رکھ, کہہ لیں مولانا بد دعا مت دیجئے, یہاں برداشت کر لیا وہ کافی نہیں ہے, تو آپ کہہ رہے جنت میں بھی ساتھ رہ پائے.
اچھا یہ کچھ حالت عورتوں میں کم نہیں ہے. مولانا ہمارے لیے بد دعا مت کیجیے گا, اس شوہر کو یہاں برداشت کر لیا, حالت یہاں سے بھی خراب ہے تو وہاں سے بھی خراب ہے. بی بی کی اور مولا کی مجلس میں ہم بیٹھے ہیں, وہ مولا علی کا شیعہ نہیں ہے جس کا اخلاق اپنی زوجہ سے خراب ہو, وہ جناب زہرا کی کنیزہ نہیں ہے, کنیز نہیں ہے جس کا اخلاق اپنے شوہر سے خراب ہو. یہ جب گھر میں داخل ہونا تو ایسا نہ لگے کوئی جلاد آ گیا ہے. اما جان آوازیں لگا رہی ہیں بچوں کو, خاموش ہو کے بیٹھ جاؤ, چپ ہو جاؤ, ابا آ گئے, ابا آیا یا کوئی سانپ آیا. یہ تو بہت بری بات ہے, انسان گھر میں داخل ہو اور بچے اس کے پریشان ہو جائیں, بہنیں ڈرنے لگے, زوجہ گھبرانے لگے, یہ پسندیدہ عمل نہیں ہے. بعض قوموں میں بڑی خوبیاں ہوتی ہیں, کچھ خامیاں بھی ہوتی ہیں, ثقافتی خامیاں بن جاتی ہیں, وہ عادتوں اور رسم و رواج کا حصہ ہو جاتی ہیں. بعض لوگوں میں ایک بڑی خامی ہے, وہ اپنی عورتوں پہ ہاتھ اٹھاتے ہیں. خدا کے لیے مجلس میں اگر کوئی شخص بیٹھا ہو اور اس کے اندر یہ عیب ہو, برائی ہو, وہ امام حسین سے وعدہ کر کے جائے عورتوں پہ ہاتھ نہیں اٹھائے گا. جی خاص طور پہ بی بی زہرا پہ رونے والا, جناب زینب پہ رونے والا, وہ اپنے گھر کی عورتوں پہ ہاتھ نہ اٹھائے, برداشت کرے. اگر بد اخلاق بھی ہے, اگر اخلاق کی کمزور بھی ہے تو برداشت کرے. اور یہی کیفیت میں بیویوں سے بھی کہوں گا کہ شوہروں کو برداشت کریں. میری بیوی زہرا فرماتی ہیں, تھک کر نہیں سنیں گے مجھے, میری بیوی فرماتی ہیں میں تین صفت رکھنے والی عورتوں کو اپنے قریب جنت میں جگہ دوں گی. پہلی صفت صبرت علی سوء خلق زوجہا, جو اپنے شوہر کی بد اخلاقی پہ صابر ہو. شوہر بدتمیزی کرتا ہے, ہاتھ اٹھاتا ہے, گالی دیتا ہے, کچھ نامناسب جملہ کہتا ہے, یہ صبر کرتی ہے, بی بی فرما رہی ہے میں جنت میں سے قریب رکھوں گی. صبرت علی فقر زوجہا, جو اپنے شوہر کی ناداری پر صابر ہو. پیسے نہیں ہے شوہر کے پاس, دولت نہیں ہے شوہر کے پاس, کوئی بات نہیں, میں گھر چھوڑ کے نہیں جاؤں گا, میں چٹنی روٹی کا ساتھ دوں گی, روکھی سوکھی کھا کے رہوں گی, مگر شوہر کو چھوڑ کے نہیں جاؤں گا. بی بی فرماتی ہیں یہ میرے ساتھ جنت میں قریب رہے گی. فرماتی ہیں صبرت علی طاعت زوجہا, جو اپنے شوہر کی اطاعت پر صبر کرے. شوہر جانے نہیں دے رہا, باہر نہ جائے. واجبات کے علاوہ جو اللہ نے واجب قرار دیا ہے نا, اس کے علاوہ بیوی بی پابند ہے شوہر کی مرضی کی. اور واجبات کے لیے اس لیے پابند نہیں ہے کہ اللہ کا حکم اور بندے کا حکم جب ٹکرائے تو بندے کا حکم نہیں چلتا, اللہ کا حکم چلتا ہے. اللہ کہہ رہا ہے حج تم پر واجب ہو گیا, شوہر کہہ رہا ہے جانے نہیں دوں گا. اللہ کہہ رہا ہے نماز پڑھو, شوہر کہہ رہا ہے نماز نہیں پڑھنے دوں گا. اللہ کہہ رہا ہے کہ پردہ کرو, شوہر کہہ رہا ہے پردہ نہیں کرو, ایسے ہی چلو میرے دوستوں کے سامنے. تو اللہ کی ماننی ہے, شوہر کی نہیں ماننی. جی جب اطاعت خالق کے ساتھ اطاعت مخلوق ٹکرانے لگے تو پھر خالق کی اطاعت کو ترجیح دینی ہے. بیوی فرما رہی ہے جنت میں میرے ساتھ رہے گی جس کا, جو اپنے شوہر کی اطاعت پر صابر ہو. جی یہ بیگمات جو ہے نا, یہ شوہر حضرات, یہ بچوں کی تربیت انہی کے اخلاق کی بنیاد پہ تو ہے. جی اگر بچوں کے سامنے لڑائی ہو جائے تو دوستی اکیلے میں کیوں ہوتی ہے؟ بچہ تو ذہن میں یہ رکھے گا کہ اماں ابا لڑتے ہیں, اماں ابا دوستی بھی کرتے ہیں تو بچے کو نہیں نظر آ رہا. تو بچوں کے سامنے ہی سلام دعا کر لیجئے, بچوں کے سامنے ہی خوش اخلاقی سے مسکرا کے بات کر لیجئے, اور بچوں کے سامنے جتا دیجئے بیٹا ہماری جو ابا سے تمہاری اماں سے لڑائی ہوئی تھی وہ ختم ہو گئی. بچہ جیسا دیکھا گیا ایسے ہی تو نکلے گا نا. لہذا مجھے اور آپ کو اپنے اخلاقیات کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. جو جیسا اچھا اخلاق والا ہے اور ایک قدم آگے آ جائے. اہل بیت کی زندگیوں کا پیغام رویے ہیں, حلیے نہیں ہیں. حلیوں کی بنیاد پر ہمیں نہیں چلنا, ہمیں رویوں کی بنیاد پر چلنا ہے. اللہ اکبر, کتنے بڑے گھرانے کے ماننے والے ہم. میں تو کہہ چکا ہوں ابھی کئی جملے کہ ہم جتنا اللہ کا شکر ادا کریں اتنا کم ہے, کہ ہم جس دروازے پہ بیٹھے ہیں اس سے اچھا دروازہ نہیں ہے.
میں ایک سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں. آخری جو خطاب میرے مولا حسین کا کربلا میں یزیدی لشکر سے تھا, اس میں مولا نصیحت فرما رہے ہیں, باز آ جاؤ مجھے نہیں مارو. ہم علی شریعت غیرتھا, کیا میں نے شریعت بدلی ہے؟ ہم علی سنت بدلتھا, میں نے سنت بدلی ہے؟ ہم علی دماء سبقتھا, میں نے کوئی خون نہ حق گرایا ہے؟ توبہ کر لو, معافی مانگ لو. سوال کر رہا ہوں, اگر یزیدی لشکر میں سے سب کے سب 30-35 تو آئے نا, 9 محرم تک تو رلاتے رہے نا بی بی زینب کو, اور شب عاشور آ گئے مولا کی طرف, مولا حسین نے معاف نہیں کیا؟ حر نے کیا کیا تھا؟ حر کو معاف کیا یا نہیں کیا؟ آخری خطاب حسین کر رہے ہیں. اگر اس مجمع میں سے سارا مجمع ایک تعداد کہتی حسین ہمیں معاف کر دو, یہ تو حسین کے علی اکبر کو مار چکے ہیں, یہ عباس کو مار چکے ہیں, اب بھی اتنی قربانیوں کے بعد حسین مغفرت اور معافی کا موقع دے رہے ہیں. میں تو معاف کرنے کو تیار نہیں ہوں اپنے بھائی کو, میں تو اپنے عزیز سے درگزر کرنے کو تیار نہیں ہوں, میں ذاکرین اور علماء کے جھگڑے کو شدید کر رہا ہوں, اسے کم نہیں کر رہا, میں عیب ہی دیکھتا ہوں, مجھے کوئی خوبیاں نظر نہیں آتی. یہ ایک بہت بڑا پیغام ہے عزیزان گرامی کہ حسین ابن علی ہم سے کیا چاہتے ہیں. یہ منفی کردار, یہ منفی سوچنا, یہ ایک دوسرے کے خلاف مہذار آئی, اسے ہمیں ختم کرنا ہوگا. ہم متعمل نہیں ہیں سنی بھائیوں کی طرح دیوبندی اور بریلوی بننے کے, جیسے وہ تقسیم ہو گئے بریلویوں اور دیوبندیوں میں, وہ بھی اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں, وہ بھی سنی کہتے ہیں. ہم متحمل نہیں, کوئی بھی متحمل نہیں ہے. خدا کے لیے ایک دوسرے سے پیار کیجئے, محبت کیجئے, مثبت چیزوں کو دیکھیے, منفی چیزوں کو نظر انداز کیجئے. دو چیزوں نے حسین قتل کروایا ہے, ایک بغض علی, ایک حب دنیا. کوفے والے حب دنیا کے بیمار تھے, شام والے بغض علی کے بیمار تھے. الحمدللہ ہمارے ہاں بغض علی کی تو بیماری دور دور تک نہیں ہے, ہوگی بھی نہیں انشاءاللہ, مگر حب دنیا کی بیماری منڈلاتی رہتی ہے. جی کتنے افسوس کی بات ہے, دین کو کمرشل بنا دو, مجلسوں کو کاروبار بنا دو, امام بارگاہوں کو لین دین کا ذریعہ بنا دو, بہت افسوس کی بات ہے. مجھے نظر ثانی کرنا ہوگا اپنی بہت ساری چیزوں کو. پہلے مجلسوں میں جس انداز سے منت مرادیں پوری ہوتی تھی کہ آج بھی ایسی ہو رہی ہیں, پہلے مرمروں کا دور تھا, بتاشوں کا دور تھا, جی مونگ پھلیاں بڑھتی تھیں, آج مرغن غذائیں ہیں. پیسے کا انوالومنٹ, پیسے کی دخالت, پیسے کی مادی دوڑ میں جب میں پڑھوں گا, ایک بزرگ عارف کا, ایک اللہ کے ولی کا فرمان ہے کہ مادہ اور روحانیت, مادیت اور روحانیت میں دوستی نہیں ہوتی. ایک مادی نعمت بڑھتی ہے تو 3 مانوی نعمتیں بھاگنے لگتی ہیں, ہم اس کے ساتھ نہیں رہ سکتے. جب جھونپڑیوں کا دور تھا, آج بنگلوں کا دور ہے. بڑے پیسے والے لوگ بوفوں پر مجلس کے تبرک تقسیم کرواتے ہیں, نوکر کام کر رہے ہوتے ہیں, فرش نہ ہم سیدھا کر رہے ہوتے ہیں, نہ ہم نیاز پکوا رہے ہوتے ہیں, نوکروں سے کام لے رہے ہوتے ہیں. میں صرف یہاں کے لیے مجلس نہیں پڑھ رہا, میری مجلس صرف یہاں کے لیے نہیں ہے. جی تو یہ نوکر تو بڑا فائدے میں رہا, یہ تنخواہ بھی لے گا اور حسین سے ثواب بھی لے گا. میں کہاں رہا, مجھے مانویت اور روحانیت بڑھانے کی ضرورت ہے, سچ اور صداقت کی ضرورت ہے, پیار اور محبت کی ضرورت ہے. صرف اتنا قاعدہ اور قانون بنا کے چلا جاؤں, میں ان ذاکرین سے پیار کرنے لگ جاؤں, یہ علماء کا احترام کرنے لگ جائے, اور ایسا ہی ہے الحمدللہ. میں یہ نہیں کہ کوئی نئی بات کر رہا ہوں, بہتری ہے, بہتری ہے. آپ میں سے بہت سے لوگوں نے منفی چیزیں دیکھی ہوں گی, میں مثبت چیزیں دیکھ رہا ہوں. 4-5 لوگوں کے علاوہ الحمدللہ ذاکرین میں کمزوری نہیں ہے, 4-5 لوگ ایسے ہیں جن سے بات کرنے کی ضرورت ہے, ان سے بھی محاذرائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, گفتگو ہونی چاہیے. جس قوم کے پاس عالم نہیں ہوتے اس قوم کی عزت نہیں بڑھتی. میرے مولا علی تو یہودی اور عیسائی عالموں کا احترام کر رہے ہیں, میں شیعہ عالم کا احترام کرنے کو تیار نہیں ہوں. مجھے تو ہندو پنڈت کا بھی احترام کرنا چاہیے, مجھے عیسائی پادری کا بھی احترام کرنا چاہیے, اس لیے کہ اگر عالم نہیں ہوگا تو بات کس سے ہوگی.
قرآن تو منع کر رہا ہے اذا خاطبہم الجاہلون قالوا سلاما, جب تم سے کوئی جاہل بات کرے تو سلام کہہ کے گزر جاؤ, جواب نہیں دو. قرآن تو جاہل سے بات کرنے کی اجازت نہیں دے رہا, بات تو عالم سے ہوگی نا. اور اگر میری خواہش ہے کہ عالم مر جائے, عالم ختم ہو جائے, گلا گھونٹ دو ان کا, ختم کر دو عالموں کو, یہ کیسے ہوگا؟ اور یہ تشیع ایسے ہی نہیں پہنچی ہے یہاں تک. یہ ذاکرین اذان کا کام کرتے ہیں, علماء جماعت کا کام کرتے ہیں, یہ لوگوں کو جمع کرتے ہیں, صفوں میں منظم کرتے ہیں. پھر عالم کا کام ہے کہ آ کے رہنمائی کرے. توجہ کر لیا آپ نے؟ ہمارے پاس سب سے بڑی نعمت جس کا قیامت میں سوال ہوگا وہ نعمت عظمائے پروردگار محبت علی ہے. روکو انہیں, مجھے پوچھنا ہے, میں نے انہیں محبت علی دی تھی, کہاں لگائی انہوں نے, کہاں خرچ کی انہوں نے, کیسے اپنی زندگیوں کو بہتر بنایا انہوں نے, اتنی بڑی نعمت کے بعد انہوں نے کیا حاصل کیا, یہ وہیں رہے یا آگے بڑھتے رہے؟ میرا ہر دن پچھلے دن سے بہتر ہونا چاہیے, میرا ہر دن پچھلے دن سے بہتر ہونا چاہیے. قیامت میں آواز آئے گی, آج حقائق کھلیں گے, جسے تم نے عورت سمجھ کر, جسے تم نے نحیف و ناتوان سمجھ کر, جسے تم نے اکیلا سمجھ کے مارا, آج قیامت میں بادشاہی اسی زہرا کی ہے, اسی زہرا کی بادشاہی ہے. غضوا ابصارکم حتی تجود فاطمہ, آنکھیں جھکاؤ, فاطمہ آ رہی ہے, آنکھیں جھکاؤ, فاطمہ آ رہی ہے. نبی فرمائیں گے, یا رسول یا اللہ, یہ میری بیٹی ہے. آواز قدرت آئے گی, اے میرے حبیب, تم بھی آنکھیں بند کرو. اللہ اکبر. مجھے ایک ذاکر کی مجلس سن رہا تھا, میں مجلس میں بیٹھ کے سن رہا تھا, وہ جب بی بی کا نام لیتے تھے تو کہتے تھے, میں بی بی کا نام لینے جا رہا ہوں, آنکھیں بند کرو. جس کا نام آنکھیں بند کر کے لیا جائے, اس پہ ہاتھ اٹھایا گیا, میرے مولا عسکری روز شہادت جناب زہرا رو رہے تھے, تو ایک چاہنے والے نے کہا, مولا اتنی مدت گزر رہی ہے, آپ آج بھی ایسے ہی رو رہے ہیں جیسے آج شہادت ہوئی ہو, تو سنیں گے مولا عسکری نے کیا فرمایا. امام حسن عسکری فرماتے ہیں, اگر شور کی آوازیں, چیخنے چلانے کی آوازیں نہ ہوتی تو بسلیوں کے ٹوٹنے کی آواز آ رہی تھی. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, خدا کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم اہل بیت میں, میں رونے رلانے والوں میں قرار دے. آواز آئے گی, غضوا ابصارکم حتی تجود فاطمہ, اپنی نگاہوں کو جھکاؤ, فاطمہ کی سواری آ رہی ہے. نبی فرماتے ہیں میری بیٹی فاطمہ ایک عزبہ نامی سواری پہ بٹھا کے لائی جائے گی, میری سواری اس کے پیچھے ہوگی, علی کی سواری میرے پیچھے ہوگی, حسنین کی سواری اپنے بابا کے پیچھے ہوگی, پھر آئمہ کی سواریاں, پھر انبیاء کی سواریاں, سب سے آگے زہرا کی سواری ہوگی. زہرا قیادت کر رہی ہوں گی ہادیوں کی, کاروان ہدایت کی سربراہی جناب زہرا کے پاس ہوگی. جب بی بی کی سواری گزرے گی نا کرسی کے سامنے سے, عرش الہی کے سامنے سے بی بی کی سواری گزرے گی, تو بی بی آواز دیں گی, میری سواری روکو. بی بی کی سواری رکے گی, نبی کی رکے گی سواری, سارے قافلہ رک جائے گا, تو آواز قدرت آئے گی, فاطمہ کیوں رکی ہو؟ تو بی بی کہیں گی, آج مجھے انصاف چاہیے, بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ, میرے بچوں کو کس جرم میں مارا ہے؟ اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, خدا کسی غم میں نہ رلائے, آپ کی آواز غلط ہے. بی بی چاہتی ہے میں بی بی کے مسائل پڑھوں. بی بی کے تین لقب مصیبت کے لقب ہیں, جس میں سے ایک لقب ہے مقہورہ. مقہورہ عربی میں اس خاتون کو کہتے ہیں جس پہ بہت سے لوگوں نے مل کے ظلم کیا, پوری مسجد آئی تھی گھر کو جلانے کے لیے. ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں کہ جھوٹی روایتیں, سنا دو روایت. ابن خطیبہ دینوری الامامت و سیاست کے اندر لکھتے ہیں, چوتھے صفحے پر, ایک ایڈیشن میں چوتھا صفحہ ہے, ایک ایڈیشن میں گیارہواں صفحہ ہے, پہلے صفحوں کے اوپر لکھتے ہیں کہ پوری مسجد آئی تھی گھر کو جلانے کے لیے,
میں پڑھ رہا ہوں آپ سن رہے ہیں, بہت سخت جملے ہیں اور یقیناً بہت بعض اوقات ایک جملہ بھی رونے کے لیے کافی ہوتا ہے. سارا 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 مسجد, پوری مسجد آئی تھی. میری بیوی نے جب فریادیں کرنا شروع کی نا, اب آج بھی بابا یا آپ کی امت کو کیا ہو گیا ہے, تو لوگ منہ موڑ موڑ کے رونے لگے. ابن قتیبہ کہتا ہے سب چلے گئے الا عشرہ, 10 لوگ باقی رہ گئے. سنی عالم ہے.